بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم گائز، میرا نام ہے راشد علی اور آپ دیکھ رہے ہیں آر اے کریشن. تو آج ہم آئرن مین مووی پوسٹر فوٹو ایڈیٹنگ کرنے جا رہے ہیں، وہ بھی پکسار ایپ میں. تو جو بھی میں پی این جی سی یوز کروں گا، ڈسکرپشن میں ان کا سب کا لنک آپ کو مل جائے گا. تو سمپلی ہم آئرن مین کے سوٹ کی پی این جی کو ایڈ کریں گے اس بیک گراؤنڈ میں، اور اس کی بھی آپ کو ڈسکرپشن میں لنک مل جائے گی. تو ایڈ فوٹو ریسنٹس، اور آپ کو یہ والا سوٹ جو مل جائے گا اسے آپ یہاں پہ سیٹ کر کے اور اس کے ایڈجسٹ میں جا کے اس کی سیچوریشن کو تھوڑی سی کم کر دینی ہے. تو سمپلی ڈن کر دینا ہے، اور ایریز میں جا کے اس کا جو ہیڈ ہے اسے آپ کو ایریز کر دینا ہے. ایڈ کو آپ کو ایریز کر دینا ہے، اور سمپلی پلس والے آئیکن کو دبا کے اور ایڈ فوٹو، اور آپ کی جو ماڈل کی ہیڈ کی پک ہیں اسے آپ سمپلی آپ ایسے اوپیسٹی ڈیکریز، اور آپ ایریز میں جا کے اور سمپلی آپ کو اسے ڈراپ کرنا ہے. سمپلی پھر سے آپ کو اس کی اوپیسٹی 100 پہ رکھنی ہے، اور ایریز میں جا کے اسے ایریز کر دینا ہے. تو سمپلی ڈن. اور اس ہیڈ کی بھی جو سیچوریشن ہے اسے تھوڑی ہم ڈیکریز کریں گے اتنی سی، تو اسے بھی ہم سمپلی ڈن کریں گے. اور ہم یہ آئرن مین ٹیکس پی این جی ہے، اس کا بھی آپ کو ڈسکرپشن میں لنک مل جائے گا، اور اسے بھی ہم یہاں پہ اسے یہاں پہ ایڈ کرنا ہے، اور ایڈریس میں جا کے اس کی بھی سیچوریشن کو ڈیکریز کر دینی ہے، اور سمپلی ڈن، اور ایڈ فوٹو، اور آپ کو جو ہیئر پی این جی مل جائے گی اس میں اپنی ہیئر پی این جی یہاں پہ ایڈ کروں گا. یہاں پہ ایڈ کریں گے، اور اس کا جو بارڈر ہے اسے ہم ایریز کر دے دیں گے. ایریز سمپلی ڈن، اور سمپلی ایڈ فوٹو پہ جا کے آپ کو وائٹ لینس فلیئر دکھے گا، اسے آپ کو ایڈ کرنا ہے. تو اسے بلر میں جا کے اسکرین کر کے اسے ایڈ کر دینا ہے، اور اس کی اوپیسٹی ڈیکریز کریں گے 63 پہ رکھیں گے، اور 50 پہ رکھیں گے، 50 پہ رکھیں گے، اور سمپلی ڈن. اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پوری آئرن مین مووی پوسٹر فوٹو ایڈیٹنگ بن گئی ہے، اور ایسے اس کی ہم کلر کریکشن کریں گے لائٹ روم ایپ میں. تو چلتے ہیں وہاں پہ. تو سمپلی میں نے یہ فوٹو ایڈ کر دیا ہے لائٹ روم ایپ میں، اور آپ کو لائٹ والا آپشن ملے گا کہ ایکسپوجر کو انکریز کریں گے، اور کانٹراسٹ کو بھی انکریز کریں گے، اور ہائی لائٹ کو کم کر دیں گے، اور شیڈوز کو بھی ڈیکریز کر دیں گے. تو وائٹس کو انکریز، بلیک کو ڈیکریز، اور آپ کو جو کلر والا آپشن دکھ رہا ہے اس طرح کے شارٹ ہے نا، جو شارٹ لکھا ہوا ہے اسے آپ دبا کے کسٹم کر دیں. تو یہ کسٹم ہو گیا، اور اس کے آپ کا ٹیمپریچر کو ہلکا سا انکریز کرنا ہے، اور ٹنٹ کو ہلکا سا انکریز کرنا ہے، اور سیچوریشن کو بڑھانی ہے اتنا سا. اور مکس میں جا کے جو گرین اور ریڈ کلر ہے اس کی آپ کو سیچوریشن بڑھانی ہے، اور لومینس بھی اتنی ہی بڑھانی ہے. تو یہاں سے ہم سمپلی ڈن کریں گے، اور اس والے آپشن کو آپ دیکھ سکتے ہیں،
ऑप्शन को आप देख सकते हैं, और इसमें शार्पनिंग हम बढ़ाएंगे, थोड़ी सी शार्पनिंग हो गई, और यहाँ से हम विजनेट इफेक्ट देंगे, मूवी पोस्टर एडिटिंग है, आम एडिटिंग देंगे। तो आप देख सकते हैं पहले ये फ़ोटो कैसा था, और आप जैसे हैं तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और पास में बेल वाले आइकन को दबाएँ। तो खुदा हाफिज़, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, और लेटेस्ट वीडियो की अपलोड करें।